الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم يا اكرم الخلق مالي من الوذ به سواك عند حلول الحادث العممي ربي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ وعم نوالہ واتم برہانہ واعظم شانہ کی حمد و ثنا اور حضور پر نور شافع یوم النشور دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سرورم حامی بے قسم محسن انسانیت اسوہ آدمیت محبوب کبریا احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیت درود و سلام عرض کرنے کے بعد نہایت ہی محتشم حضرات و خواتین رب ذوالجلال کے فضل و توفیق سے آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے برکت اور تبرک قسط نمبر 10. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. برکت اور تبرک والا موضوع یہ بھی ہمارا سلسلہ وار اقساط کا موضوع ہے. اس سے قبل 9 قسطیں آپ سن چکے ہیں، آج اس موضوع کی 10ویں قسط ہے. خالق کائنات جل جلالہ کی رحمت اور اس کی عطا سے کائنات میں برکات کا سلسلہ جاری ہے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیکر مخلوقات میں برکت کا سب سے بڑا منبع ہے. آپ کی نسبت سے برکات تقسیم ہوتی ہیں اور وہ برکات اگر عام انسانوں تک یوں پہنچتی ہیں کہ وہ بھی برکت کا منبع بن جاتے ہیں، یہاں تک کہ بے جان چیزیں اور مختلف قسم کی جامد اشیاء تک بھی، ان برکتوں کا جب سلسلہ پہنچتا ہے تو وہاں سے بھی برکات کا ظہور ہوتا ہے. یہ سلسلہ پہلی امتوں میں بھی جاری تھا، مختلف اقساط میں وہ دلائل بھی آ چکے ہیں. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام علیہم رضوان کے سامنے جب اس شخص کا ذکر کیا جس نے 99 قتل کیے تھے اور پھر توبہ کے لیے نکلا تھا، اور جب اس نے کسی سے اپنی توبہ کی قبولیت کے بارے میں پوچھا، جواب نا امیدی میں جب اسے ملا تو اس نے اسے بھی قتل کر دیا، پھر اس کو توبہ کا شوق ہوا. تو یہ حدیث شریف آپ نے پہلے سنی ہے، اس کے الفاظ اور جو ابن ماجہ شریف کی روایت ہے اس کے الفاظ میں کچھ فرق ہے، لیکن دونوں قسم کے متن سے ہمارے موضوع کی دلیل بالکل واضح ہے. یہ متن جو کہ
متفقن علیہ حدیث میں ہے، بخاری و مسلم کے جو الفاظ ہیں اس میں یہ ہے کہ یہ کہا گیا ایت قریتا قضا و قضا، کہ تم فلاں بستی میں چلے جاؤ اور وہاں تمہیں تمہارا مدعا مل جائے گا، اس بستی میں اللہ کا برگزیدہ بندہ موجود ہے۔ یہ شخص توبہ کی امید لے کر ایک بندے کی طرف سفر کرنے لگا، اس کا وہ سفر یقیناً نہ مسجد حرام کا تھا نہ مسجد اقصا کا تھا، بندے کا بندے کی طرف سفر تھا۔ ابھی نصف راستہ بھی طے نہیں ہوا تھا کہ موت کا وقت آ گیا، فوت ہو گیا، لیکن جب وہ گرا تو پھر بھی اس میں اتنی تڑپ تھی کہ اس بستی کی طرف اس نے سینے کے بل بھی جانے کی کوشش کی، اور کچھ دیر تک سینہ رگڑتا ہوا وہ فوت ہو گیا۔ فاختصمت فیہ ملائکۃ الرحمت والعذاب، فرشتوں کا اس کے بارے میں جھگڑا ہو گیا، رحمت والے فرشتے اور عذاب والے فرشتے، ان کا آپس میں جھگڑا ہے اور ان کے آپس میں دلائل ہیں۔ وہ فرشتے جو عذاب پر مامور ہیں انہوں نے کہا کہ اس نے تو پورے 100 قتل کیے ہیں، ایک خون ناحق جو ہے وہ بھی بہت بڑا جرم ہوتا ہے، اس نے 100 بندے ناحق قتل کیے ہیں، یہ تو بہت بڑا مجرم ہے، اس واسطے ہم اس کو جہنم میں لے جائیں گے۔ رحمت والے فرشتوں کا موقف یہ تھا کہ ٹھیک ہے یہ مجرم تھا، لیکن آخری وقت میں توبہ کی تڑپ اس میں موجود تھی، اور پھر یہ ایک ایسے مقام کی طرف جا رہا تھا کہ جہاں اللہ کا نیک بندہ موجود ہے، اور اس کے پاس جا کر یہ اپنی آخرت کو سنوارنا چاہتا تھا، پکی توبہ کرنا چاہتا تھا۔ اس کی جو روح نکلی ہے وہ ایک نیک بندے کی زیارت کے شوق میں نکلی ہے اور توبہ کی امید میں نکلی ہے، اور اعتبار خاتمے کا ہوتا ہے، البرۃ بالخواتیم، خاتمہ جس پر بندے کا ہو جائے وہی آخری رپورٹ اس کی ہوتی ہے۔ اگرچہ یہ بہت بڑا قاتل تھا، فاسق و فاجر تھا، مگر اس کا خاتمہ فسق و فجور میں نہیں ہوا، خاتمہ اچھے کام میں ہوا، اس واسطے یہ ہمارا ہے۔ خالق کائنات جل جلالہ نے جس وقت اللہ کے دربار کی طرف رجوع کیا فرشتوں نے کہ اب ہمیں کیا کرنا ہے، جھگڑا ہمارا اس کا حل ہونا چاہیے، خالق کائنات نے ان کو حل بتانے سے پہلے زمین کو پیغام بھیجا، جو زمین اس کے گھر سے لے کر اس کے وفات کی جگہ تک بنتی تھی، اسے رب ذوالجلال نے پھیل جانے کا حکم دیا، ان تباعدی، کہ تو پھیل جا، اور جو زمین اس کی وفات سے لے کر اگلی بستی تک بنتی تھی اس کو فرما ان تقربی، تو سکڑ جا۔ تو پھر فرشتوں کو کہا کی سوما بینہما، اب تم پیمائش کر لو، یہ جہاں سے چل کے آیا ہے اور جہاں فوت ہوا ہے اس جگہ کو بھی پیمائش کرو، اور یہاں سے لے کر ولی کے گھر تک کی بھی پیمائش کر لو، اگر یہ زیادہ فاصلہ طے کر چکا تھا تو پھر یہ ایک نیک بندے کے قرب میں فوت ہوا ہے، پھر یہ جنت میں جائے گا، اور اگر تھوڑا طے کیا ہے تو پھر یہ جہنم میں جائے گا۔ اب اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ نتیجہ کیا ہوگا، لیکن فرشتوں کو جو ان کی روٹین کی کاروائی تھی وہ پوری کروائی، فرشتوں نے پیمائش کی تو وہ ایک بالشت فاصلہ زیادہ طے کر چکا تھا، ایک بالشت کی بنیاد پر اس کا فیصلہ ہو گیا، اور رب ذوالجلال نے رحمت والے فرشتوں کو کہا کہ یہ جنتی ہے، اس کو جنت میں لے جاؤ۔ اب یہ برکت اور تبرک کا کتنا بڑا مقام ہے کہ ایک شخص کہ جس کا نام اعمال سیاہ ہے اور بالآخر اس کو یہ تڑپ اس میں پیدا ہوئی کہ میں توبہ کروں، اور وہ نکلا ہے تو اللہ کے ایک بندے کے لیے، اس سے ملاقات کے لیے، اور وہ برکات کا محور ہے، اور اس طرح حدیث صحیح سے اس کی برکات کو ثابت کیا گیا ہے کہ یہ بندہ بظاہر تو ایک بندے کے لیے جا رہا تھا، مولا سے ملنے تو نہیں جا رہا تھا، اور یہ مسجد حرام کا مسافر بھی نہیں تھا، یہ حج اور عمرے کا مسافر بھی نہیں تھا، یہ مسجد اقصا کی زیارت کے لیے بھی نہیں جا رہا تھا، اس نیک انسان کی زیارت کے لیے جو اس بستی میں موجود ہے یہ جا رہا تھا،
اور اس بندے کے اثرات اتنے زیادہ ہیں، اس کی برکت اتنی زیادہ ہے کہ رب ذوالجلال نے یہ فیصلہ کیا اس کے پاس آ کے جو فوت ہو جائے اس کا تو مقام ہی بڑا ہے، اس کی راہ میں جو فوت ہو جائے وہ بھی جنت میں جاتا ہے اس کی برکات کی وجہ سے کہ اس کی طرف آنے والا طلب صادق لے کے آیا اور ایک بالشت وہ سفر زیادہ طے کر چکا ہے، یعنی اس کی حدود میں داخل ہو چکا تھا، تو خالق کائنات جل جلالہ نے ایک بندے کی وجہ سے اپنے بندے پہ کرم کر دیا، تو یہ ثابت کیا کہ میرے کچھ بندے ایسے ہیں جو دوسرے بندوں کے لیے رحمت کا حوالہ ہے، جو دوسرے بندوں کے لیے برکت کا ذریعہ ہے، جو دوسرے بندوں کے لیے نجات کا سبب ہے، وہ بندے اگرچہ مولا نہیں ہے رب نہیں ہے لیکن اللہ کی اتنے پسندیدہ ہے کہ ان کے ارادے سے جو گھر سے نکلتا ہے رب ذوالجلال ان کو بھی مالا مال فرما دیتا ہے۔ ابن ماجہ کی جو روایت ہے اس میں اس طرح کے الفاظ ہیں کہ اس کو مشورہ دیا گیا اخرج من القریۃ الخبیثہ الی القریۃ الصالحہ، کہ تو اگر بچنا چاہتا ہے تو خبیث بستی سے نکل کر نیک بستی کی طرف چلا جا، جہاں تو پہلے رہتا ہے وہ بستی خبیث ہے اور جہاں تو جانا چاہتا ہے وہ بستی صالحہ ہے، اور یہ قانون ہے کہ خبیث یا نیک ہونا یہ کوئی اینٹوں کا وصف نہیں ہے، یہ کوئی در و دیوار کا وصف نہیں ہے، مطلب یہ تھا جہاں تو پہلی تیری جگہ ہے، مسکن ہے، تیرا دیش، تیری دھرتی اور تیری بستی یہ گندے لوگوں کی جگہ ہے، یہ برے لوگوں کا شہر ہے، تو اس سے نکل جا اور سامنے جو شہر ہے وہ نیک لوگوں کا شہر ہے، تو اس کی طرف چلا جا۔ اب اس حدیث شریف کے مطابق اس کو ایک نیک شہر میں جانے کا مشورہ دیا گیا۔ آج اگر برکت اور تبرک کا انکار کرتے وقت کوئی یہاں تک پہنچتا ہے کہ کعبۃ اللہ کو بھی کوئی ہاتھ لگائے تو کہتے ہیں تبرک حرام ہے، جو مقام ابراہیم پر جائے تو کہتے ہیں اس میں کچھ نہیں پڑا ہوا، کچھ نہیں یہاں سے ملتا، یہ تو بڑے مقدس ترین مقامات ہیں۔ میں جس کی بات کر رہا ہوں وہ پہلی امتوں میں ایک بظاہر عام سا شہر ہے، نہ اس میں مسجد حرام ہے، نہ مسجد اقصی ہے، نہ اس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا روضہ پاک ہے، نہ مسجد نبوی ہے، عام سا شہر ہے، مگر اس شہر میں رہنے والے اللہ کا تقویٰ رکھتے ہیں، اللہ کی پرہیزگاری، رب ذوالجلال کا خوف ہے، خالق کائنات کی محبت ان میں موجود ہے، وہ ولی ہے خدا کے، ان کی وجہ سے اللہ نے اس شہر کے در و دیوار کو برکت والا بنا دیا ہے۔ اور میں اس شہر کی طرف نکل جاؤ، وہ قریا صالحہ ہے، وہاں تمہیں نیکی ملے گی، تمہاری توبہ قبول ہو جائے گی۔ یہ شخص نکلا ہے اور فوت ہو گیا ہے رستے میں۔ اس میں ابن ماجہ کی روایت میں یہ نہیں ہے کہ اللہ نے زمین کو حکم دیا وہ سکڑ گئی، اس میں اتنے الفاظ موجود ہیں کہ جب وہ گرا تو سینے کے بل بھی اس نے آگے جانا چاہا لیکن فوت ہو گیا۔ تو یہاں جھگڑا جس وقت ہوا رحمت اور عذاب کے فرشتوں کا، تو عذاب کے فرشتوں کی طرف شیطان بھی آ گیا، شیطان نے کہا یہ میرا ہے، انا اولا بھی، یہ تو میرا ہے، لِأَنَّهُ لَمْ يَعْصِنِي سَاعَةً قَطُّ، اس نے تو ساری زندگی میری فرما برداری کی ہے، اس کو میں لے جاؤں گا، یہ اللہ کا فرما بردار بندہ تو نہیں تھا، اس نے میرے کہنے پہ ناجائز قتل کیے، میرے کہنے پہ لوگوں کا خون بہاتا رہا، یہ صفاق قاتل ہے اور یہ میرے کام پہ لگا رہا ہے، لہذا اس کو میں لے جاؤں گا، یعنی جہنم میں یہ میرے ساتھ ہوگا۔ تو اللہ تعالی کی طرف جب فرشتوں نے رجوع کیا تو خالق کائنات نے فرمایا یہ شیطان کا نہیں، یہ رحمان کا ہے، آخری وقت، اس کو قریا صالحہ کا سفر منظور تھا۔ اب ایک یہاں یہ فکر دی جاتی ہے کہ اگر کوئی کسی مزار کی زیارت کے لیے گھر سے نکلے گا تو سفر حرام ہے، یہاں تک کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے روضہ پاک کی نیت سے کوئی نکلے تو ان لوگوں نے کہا یہ سفر معصیت ہے، گناہ کا سفر ہے، اس کو گھر سے جاتے وقت مسجد نبوی کی تو نیت کرنی چاہیے مگر مسجد نبوی والے کی نیت نہیں کرنی چاہیے، یہ ان لوگوں کی سوچ ہے، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا دین یہ ہے۔ ابن ماجہ میں جو بیان کیا، فرمایا یہ نکلا ہے تو مقدس لوگوں کی زیارت کے لیے، مقدس شہر کے ارادے کے لیے، حالانکہ وہ ایسا شہر نہیں ہے جو مدینہ شریف ہو یا مکہ شریف ہو، عام سا شہر ہے لیکن اس کے تبرکات اتنے ہیں کہ خالق کائنات جل جلالہ نے اس انسان کو جو بندہ تھا بندوں کے لیے جا رہا تھا اور ملاقات اور ان کی زیارت مقصود تھی،
خالق کائنات نے آخری وقت کا اعتبار کرتے ہوئے فرمایا یہ شیطان کو نہیں ملے گا، یہ میرا پاک بندہ ہے، اس کو جنت میں پہنچایا جائے گا۔ محتشم سامین حضرات، برکت اور تبرک کے لحاظ سے صحابہ کرام علیہم رضوان کی ادائیں دیکھیے۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک دن اپنی چاہت کا اظہار کرنے لگے، اکشف عن بطنک، امام حسن سے کہا اپنا پیٹ ذرا ننگا کرو۔ آپ نے فرمایا کیا وجہ ہے؟ تو کہنے لگے میں نے نبی علیہ السلام کو ایک دن تمہارے پیٹ پر بوسہ دیتے دیکھا تھا، تو میں وہی عمل کرنا چاہتا ہوں، اور اس میں کئی قسم کی محبتیں تھیں، برکت کا حصول بھی تھا اور نسبت کی تعظیم بھی تھی۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیٹ سے کپڑا ہٹا دیا، سندے صحیح سے یہ ثابت ہے، تو قبل سرتہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امام حسن کی ناف پہ بوسہ دیا، ناف پر بوسہ دیتے ہوئے اس بات کو بیان کیا کہ آج تک وہ منظر میرے سامنے ہے جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مقام پہ بوسہ دیا تھا۔ تو حسن، میرے لیے تمہارا وجود ویسے ہی برکت والا ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس جگہ بوسہ دینا یہ میرے لیے مقام محبت ہے۔ لہذا نہ تو حضرت امام حسن نے کہا کہ یہ تم بدعت کرنے لگے ہو، یہ شرک کرنے لگے ہو، اور خود ابو ہریرہ جو روایت حدیث میں سارے صحابہ میں سے پہلے نمبر پر ہے، باقی مقامات جو ہیں وہ صحابہ میں ان کی اولیت حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، خلافت روایت اپنے درایت دین کے لحاظ سے، سارے امور کے لحاظ سے، مگر روایت میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے نمبر پر ہیں۔ لیکن اس مقام پر سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس نسبت کو سمجھتے ہوئے انہیں بھی پتا ہے کہ شرک کہاں بنتا ہے اور کہاں نہیں بنتا، بدعت کیسے ہوتی ہے اور بدعت کیسے نہیں ہوتی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے وہاں بوسہ دے کر یہ ثابت کیا ہے کہ اگر کوئی زیرو ہو یا غیر زیرو ہو، جہاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت کا تعلق ہوتا ہے، وہاں رب ذوالجلال برکتیں ضرور شامل فرماتا ہے۔ بلکہ یہ بھی سندے صحیح سے ثابت ہے کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ خود روایت کیا، کہتے ہیں میں نے ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت امام حسن کی زبان کو چوس رہے تھے۔ ایک روایت میں زبان کو چوس رہے تھے، دوسری میں ہونٹوں کو چوس رہے تھے۔ اب یہ عظمت اور فضیلت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ان سے خاص پیار، اور اس موقع پر یعنی کبھی یہ انداز تھا کہ صحابہ کہتے ہیں گود میں امام حسن کو بٹھایا ہوا تھا اور وہ اپنے ہاتھ نبی علیہ السلام کی داڑھی میں داخل کر رہے تھے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کی زبان چوس رہے تھے، اور ساتھ یہ دعا کر رہے تھے اللہم احبہ فاحبہ، اے اللہ حسن سے میں بھی پیار کرتا ہوں تو بھی پیار کر۔ اب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں میرا یہ یقین ہے لا یعذب لسان او شفتان مسہما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جس زبان کو نبی علیہ السلام نے چوسا ہے وہ بندہ کبھی جہنم میں نہیں جا سکتا، جن ہونٹوں کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے چوسا ہے وہ کبھی جہنم کی آگ کے قریب نہیں جا سکتے، اس واسطے کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس پیکر کی پہلے خون کی نسبت ہی کافی ہے، لیکن اس کے بعد محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ ان کی طرف سے نور علی نور ہے کہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایسا پیار دیا، ایسی شفقت دی، اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس عقیدے کو اپنی طرف سے بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میرا اس پر یقین ہے کہ کبھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ جہاں نبی علیہ السلام کی ہونٹ لگے ہوں وہ جگہ جہنم میں چلی جائے، نہیں نہیں وہ برکتوں سے لبریز ہوتی ہے۔ حضرت ام جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں، ابن ماجہ شریف میں حدیث شریف ہے، کہتے ہیں کہ ایک خسمی قبیلے کی عورت، وہ جس وقت نبی علیہ السلام حج کے لیے تشریف لائے تو وہ بھی حج پر آئی ہوئی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب جمرہ عقبہ کو رمی کر کے پیچھے ہٹے تو اس نے رستہ روک لیا اور کہنے لگی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ میرا بیٹا ہے کہ بہت عمر ہو گئی ہے لیکن اس کو بولنا نہیں آتا، اس کی زبان بند ہے، بول نہیں سکتا، اور یہ بقیہ تو اہلی یہی اکلوتا ہے میرا اور اس کو کوئی سمجھ ہی نہیں، بول ہی نہیں سکتا۔ تو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
ایتونی بشیء من الماء، میرے پاس تم تھوڑا سا پانی لے آؤ. وہ عورت گئیں اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے لا کے پانی رکھ دیا، پیالے میں پانی تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت اور آپ کا تبرک دیکھیے، اور امت کو حج اور آخری حج، اور وہی حج ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جس میں جامع چارٹر امت کو عطا فرمایا ہے. اب پیالہ سامنے ہے، ہزاروں لوگ ہیں جو دیکھ رہے ہیں کہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام ایک بیمار کا علاج کرنے لگے ہیں. کیا کیا؟ غسل یدیہ، اس میں اپنے ہاتھ دھوئے، ومضمض، اور پھر پہلے منہ میں پانی ڈالا اور کلی کی، اور اس کے بعد اس میں ہاتھ دھوئے. اب یہ سب کچھ تھا، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں کیا. اپنے ہاتھ دھوئے ہیں، کلی کی ہے، اور پھر آتاہا، اس خاتون کو وہ پیالہ دے دیا اور تین حکم دیے. اس کی ہے، یہ پانی اس کو پلاؤ. سب بھی ہے، پھر یہ پانی تم اس پہ ڈالو، یعنی کچھ پلاؤ کچھ چھڑکو، پھر سم مستشفی، پھر تم اللہ سے شفا چاہو. پانی اس کو پلاؤ، اس کے بدن پہ ڈالو، یہ اس کا علاج ہے. اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ ہے. آج ان باتوں کو لوگوں نے توہم پرستی کہا، اور ان باتوں پر شرک کے فتوے لگے. محبوب علیہ الصلوۃ والسلام اس اہم موقع پر، جہاں بہت بڑا مجمع بھی ہے، لوگوں کے سامنے یہ سارا عمل جو ہے وہ دیکھا جا رہا ہے، اور پتہ ہے سب کو کہ یہ شرک نہیں، یہ تو شرک توڑ عقیدہ ہے اور شرک توڑ مقام ہے. پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اب یہاں پڑھ کے کچھ دم بھی نہیں کیا. عمومی طور پر دم بھی کیا جاتا تھا، اب یہاں صرف ہاتھ دھوئے ہیں اور پہلے اس پانی کو منہ میں ڈالا ہے اور کلی کی ہے، تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ یہ ہاتھ، ان ہاتھوں کی نسبت اور ان ہاتھوں سے لگنے والا پانی، اگر وہ اللہ کی اذن سے مشکل کشا بن سکتا ہے، تو ہاتھ مشکل کشا کیوں نہیں بن سکتے؟ نبی علیہ السلام کی مقدس، مقدس زبان سے جو پانی لگا ہے منہ مبارک سے، وہ پانی دیا ہے، ہاتھوں والا پانی اور منہ والا پانی، اور فرمایا یہ پلاؤ اور بچے پہ چھڑکو، اور پھر رب ذوالجلال سے دعا مانگو، خالق کائنات جل جلالہ کا فضل ہو جائے گا، یہ بولنا شروع کر دے گا. حضرت ام جندب جو راویہ ہے، وہ کہتی ہے میں آگے بڑھی اور میں نے اس خسمی عورت سے یہ کہا کہ آپ اس پانی سے مجھے بھی دے دیں. یعنی سمجھ رہی تھی کہ نبی علیہ السلام کا دریا رحمت جوش میں ہے، اور آپ نے یہ خصوصی تبرک دے دیا ہے، لہذا مجھے بھی فائدہ ہوگا اور میں بھی استعمال کروں گی. لیکن یہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں، صحابہ کرام علیہ رضوان نے جان کا بھی اظہار کیا ہے مگر تبرک کا اظہار نہیں کیا. یعنی احد کے میدان میں اگر صحابی زخمی پڑے ہیں، آخری سانس پر پانی پہنچا ہے، امید ہے کہ پانی پی لوں گا تو جان بچ سکتی ہے، اتنے میں اگر کراہتے ہوئے دوسرے بھائی کی آواز آئی ہے کہ پانی مجھے دو، یا صرف آہ اس نے کی ہے، تو انہوں نے خود نہیں پیا، اظہار کرتے ہوئے ان کو دے دیا ہے، خود جام شہادت نوش کر لیا ہے، پانی اوروں کو دیا ہے، جان پر بھی اظہار کر دیا مگر نبی علیہ السلام کے تبرک پر اظہار نہیں کیا. وہاں حدیبیہ میں کادو یقتتلون علی ودوئہ، ہر چیز پر اظہار تھا مگر نبی علیہ السلام کے بدن سے لگ کے جو پانی نیچے گرنا چاہتا تھا، صحابہ اس میں اظہار نہیں کرتے تھے. ہر شخص چاہتا تھا یہ قطرہ مجھے ملنا چاہیے. ایسے یہاں بھی اس وقت پوچھا تو وہ عورت کہنے لگی، حالانکہ حدیث میں پہلے ایسا نہیں ہے کہ نبی علیہ السلام نے خاص کیا ہو کہ یہ تیرے بیٹے کے لیے ہی ہے، مگر کہنے لگی کہ میں یہ نہیں دوں گی، یہ تو میرے بیٹے کا حصہ ہے، یہ صرف میرے بیٹے کے لیے ہے، یہ اس مبتلا کے لیے، اس مریض کے لیے ہے، اور کسی کو نہیں دوں گی. حضرت ام جندب کہتی ہیں اگلے سال حج پر پھر میری اس عورت سے ملاقات ہو گئی. سألتها عن الغلام، میں نے پوچھا بتاؤ تمہارے بچے کا کیا حال ہے، تو کہنے لگی بارا وعقل لیس کعقول الناس، وہ بالکل ٹھیک ہو گیا ہے اور بولتا ہے، اور ایسی سمجھ سے بولتا ہے کہ میں نے آج تک اتنا زیرک بندہ کوئی دیکھا ہی نہیں ہے. عقل، اس کو اتنی عقل آ گئی ہے، لیس کعقول الناس، عام لوگوں کی عقلوں جیسی عقل نہیں اس کی، بڑی اس کی زیرک عقل ہے، بڑا ذہین ہے اور بڑا سمجھدار ہے، بڑا صاحب فراست ہے. ربی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہاتھ دھو کے اور کلی کر کے میرے بیٹے کو عقل کے پیالے پلا دیے ہیں. اس کی زبان بھی بولتی ہے، اور زبان نے جو کچھ بولنا ہوتا ہے وہ تو زبان عقل کی ترجمان ہے، کیونکہ زبان چھوٹی سی ہوتی ہے،
بہت بڑا بندہ زبان کے نیچے چھپا ہوا ہوتا ہے، المرو مخبی تحت لسان، ہی انسان زبان کے نیچے چھپا ہوا ہے، اگر بولے تو پتا چلتا ہے جاہل ہے یا عالم ہے، عقل مند ہے یا پاگل ہے، اگر خاموش رہا تو پتا نہیں چلتا. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا گیا تھا کہ زبان اس کی صحیح ہو جائے، یہ بولنا شروع کر دے. اور یہ دربار وہ ہے کہ میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا، دریا بہا دیے ہیں، دربے بہا دیے ہیں. مقصد یہ تھا کہ صرف زبان کو بولنا نہیں سکھائیں گے، جو کچھ بولنا ہے اور جہاں اس کی ترجمانی زبان کرنی ہے وہ تو دماغ ہے، ہم اس کے دماغ کو بھی پوری طرح ایک چمک عطا فرمائیں گے. یہ ہے نبی علیہ السلام کے ہاتھوں کا دھوبن، اور یہ ہے کلی مبارک کا پانی، کہ جس کو صحابہ اس نیت سے پیتے ہیں اور پلاتے ہیں کہ جب یہ پانی کوئی پی لیتا ہے بیماریاں دور ہوتی ہیں اور مشکلیں حل ہو جاتی ہیں. خود سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اہم مقامات پر، بڑے اہم مقامات پر اپنا تبرک استعمال کروایا. السوائق میں ابن حجر نے یہ لکھا کہ جب حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی شادی ہوئی، نکاح ہوا، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو کیسے رخصت کیا؟ فرمایا پیالے میں پانی لے آؤ. جب پیالے میں پانی منگوا لیا، مت جافی ہے، تو نبی علیہ السلام نے منہ میں پانی ڈال کے اس میں کلی کی. اب خود پیالے میں کلی فرمانے کے بعد نادہا الا سجیہا، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو کہا آگے آ جاؤ. جب وہ آگے آئیں تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے الا سجیہا ورأسہا، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے سر پر اور سامنے وہ پانی چھڑکا، اور چھڑکنے کے بعد یہ دعا کی، اللہم انی اعوذ بک و ذریتها من الشیطان الرجیم، اے اللہ میں فاطمہ کو اور فاطمہ کی اولاد کو شیطان سے بچاؤ کے لیے تیری پناہ میں دے رہا ہوں. اور پھر فرمایا اب فاطمہ ذرا چہرہ پھیرو، ثم صب بین کتفیہا، دونوں کندھوں کے درمیان بھی وہ پانی بہایا اور پانی چھڑکا. اور اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا لیا، اور ایسے ہی ان کے سینے پر بھی پانی چھڑکا، وہی پانی سر پہ ڈالا، اور وہی پانی ان کے کندھوں کے درمیان پشت پہ ڈالا، اور یہی دعا مانگی، اور قیامت تک اس بات کو ثابت کیا کہ یہ میری برکت ہے جو آج تک نہیں صدیوں تک قائم رہے گی. صدیوں تک وہ سادات کی عظمت اور وہ سادات کی فضیلت جس کے بارے میں نبی علیہ السلام نے فرما دیا، انا واہل بیتی شجرت فی الجنہ اغصانھا فی الدنیا فمن شاء اتخذ الی ربہ سبیلا، میں اور میرے اہل بیت ہم درخت جنتی ہیں مگر ہماری ٹہنیاں دنیا پہ پھیلی ہوئی ہیں، اس واسطے کہ جس نے اللہ کے پاس جانا ہو، قرب پانا ہو، وہ یہ رستہ اختیار کر لے. اب محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میری ذریت آگے یہاں سے جاری ہوگی، میری نسل یہاں سے چلے گی، اور اس وقت خاص وقت تھا سارے کائنات کے تاجدار جو ہیں اپنی بیٹی کو رخصت کرنا، بلکہ وہاں صرف کلی کا ذکر ہے، منہ میں پانی ڈالا ہے، وہ برکت والا پانی ان پہ چھڑک دیا ہے اور شیطان کے وساوس سے ان کو محفوظ کر کے بھیج دیا ہے. لہذا ایک تو ہے صحابہ کا اپنے طور پر سمجھ جانا، اور یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ان براہین میں سے ہے کہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے خود یہ ثابت کیا کہ یہ پانی عام پانی نہیں رہا، اللہ نے اس میں دارین کی برکتیں شامل فرما دی ہے. محتشم سامین حضرات، حضرت سفینہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مشہور صحابی ہیں، ان سے حضرت سعید بن جمحان نے ایک دن پوچھا، کہتے ہیں میں 8 دن ان کے پاس رہا، حجاج بن یوسف کا جب زمانہ تھا اور اس کا فتنہ چل رہا تھا، تو میں حضرت سفینہ کے پاس تقریباً 8 راتیں موجود رہا، ان کا انٹرویو میں کرتا رہا، ان سے حدیثیں میں پوچھتا رہا، سنتا رہا، اور احادیث کافی میں نے ان سے پڑھ لی. ایک سوال میرا ان سے یہ تھا کہ تمہارا نام کیا ہے؟ تو حضرت سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے میرا نام والدین نے تو کچھ اور رکھا تھا، لیکن یہ سفینہ جو میرا نام ہے، سمانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا نام سفینہ میرے والدین نے نہیں رکھا، یہ نام میرا بچپن میں نہیں رکھا گیا، یہ نام میرا میری ہوش میں میری آنکھوں کے سامنے رکھا گیا. اور کس نے رکھا؟ کہتے ہیں سمانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا نام سفینہ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تجویز فرمایا ہے. اب پوچھا گیا اس کا سبب کیا ہے، تو کہنے لگے ایک جگہ ہم مہم پہ نکلے، صحابہ اکرام علیہم رضوان
کا دستہ موجود تھا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی ساتھ تھے، بوجھ سب نے بہت سا اٹھایا ہوا تھا، اتنا بوجھ تھا، اب جنگ پہ نکلنا ہو اسلحہ بھی ہے اور پھر کئی دنوں کا راشن بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مختلف تدابیر ہیں بچاؤ کے لیے، زرہ وغیرہ، یہ ساری چیزیں، اور کئی دنوں کے لیے وہ سامان ہے ان کے ساتھ، تو صحابہ کرام علیہ رضوان نے بوجھ محسوس کیا چلتے چلتے، ہر ایک کے پاس بہت سا سامان تھا جتنے بھی اس قافلہ کے اندر لوگ شریک تھے. تو اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سفینہ کو بلایا، فرمایا ابسط رداء کا اور کسا کا، اپنی چادر پھیلاؤ. حضرت سفینہ رضی اللہ تعالی عنہ نے چادر پھیلا دی، تو جتنے بھی اس دستے میں صحابہ موجود تھے، نبی علیہ السلام نے سب کو کہا کہ جو تمہیں بوجھ محسوس ہوتا ہے وہ بوجھ اس چادر پہ رکھ دو. سب نے اپنا اپنا بوجھ، جس کو وہ اضافی سمجھتے تھے ہلکا ہونے کے لیے، انہوں نے وہ سامان وہاں پہ اکٹھا کر دیا. اب جس وقت سامان اکٹھا ہو گیا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت سفینہ کو اس وقت پہلے دن سفینہ کہا، فرما احمل انت السفینہ، یہ سارا تم اٹھا لو، تمہیں کیا پرواہ ہے، تم تو سفینہ ہو، تم سفینہ ہو، تم کشتی ہو. یعنی کشتی پانی کے اندر جو چلتی ہے تو بڑے نرم انداز سے، اور اس میں چلنے کے انداز جو ہے اس کا، اور جیسے پانی کے اندر کشتی جاتی ہے، تم بری سفینہ ہو اور سفینے کی طرح تم چلنے والے ہو. لہذا یہ ساری گٹھڑی باندھی اور جتنا سامان تھا وہ اس میں رکھ کے صحابہ سے فرمایا ان پہ لاد دو، ان کو کوئی پرواہ نہیں، یہ سفینہ ہے. حضرت سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں یہ پہلا دن ہے کہ جب نبی علیہ السلام نے مجھے سفینہ کہا. اب کہنے لگے پھر سنو سعید بن جمحان ہوا کیا، میں نے بوجھ اٹھایا، اور کہتے ہیں کہ یہ جو چادر بڑی تھی بوجھ بہت زیادہ تھا اور سب کا اکٹھا مجھ پہ لادا گیا، یہ بوجھ جو میں نے اٹھایا میرے لیے اس کی کوئی حیثیت نہیں تھی. لو ہمل تو یوم ازن وکر و بعیر او بعیرین او سلاسا او اربا او خمسا او ستا او سبا ما ساکلا علیہ شے. فرمایا یہ تو بوجھ تھوڑا تھا، اگر اس دن جب نبی علیہ السلام نے مجھے سفینہ کہا بوجھ ہوتا ایک اونٹ کا، جتنا اونٹ پہ لادا جاتا ہے مجھے کوئی پرواہ نہ ہوتی. کہتے ہیں ایک اونٹ کیا دو اونٹوں کا ہوتا مجھے پھر بھی کوئی پرواہ نہیں تھی، دو کیا تین کا ہوتا مجھے پھر بھی پرواہ نہیں تھی، تین کیا چار کا ہوتا مجھے پھر بھی پرواہ نہیں تھی، چار کیا پانچ کا ہوتا مجھے پھر بھی پرواہ نہیں تھی، پانچ کیا چھ کا ہوتا مجھے پھر بھی پرواہ نہیں تھی، آخری جو فگر تھا وہ سات کا تھا. فرما اگر سات اونٹوں کا بوجھ مجھ پہ لاد دیا جاتا مجھے محسوس ہی نہ ہوتا کہ تنکا ہے یا سات اونٹوں کا بوجھ ہے. یس یہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی عطائیں ہیں، برکات ہیں، اور اس میں عقلیں حیران ہیں کہ کہیں چادر بچھائی ہے حضرت ابو ہریرہ نے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حافظے کی گٹھڑی باندھ دی ہے. حالانکہ حافظہ ایسی چیز نہیں کہ جس کو گٹھڑیوں میں باندھا جائے، عقل ایسی چیز نہیں، یادداشت ایسی چیز نہیں، ان کو اس گٹھڑی میں سب کچھ دے دیا ہے، اور ادھر بظاہر ان پہ بوجھ رکھا گیا ہے لیکن حقیقت میں بوجھ گرایا گیا ہے. وہ سب کا اکٹھا کر کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس میں رکھا اور فرمایا اب اٹھا لو. اب یہ نبوت ہے اور یہ نبوت کا فیضان ہے جو عقلوں سے بالا تر ہے کہ ہر چیز جو ماتی ہے، جو بسیط نہیں ہے، لطیف نہیں ہے، اس میں تجرد نہیں ہے، یقیناً اس کا بوجھ ہے، اس کا سکل ہے، اس کی کشش سکل بھی ہے، سب کچھ ہے، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے چونکہ فرما دیا انت سفینہ، تم سفینہ ہو کشتی کی طرح، سب اٹھا لو، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا فرما دینا. اور حضرت سفینہ بھی سفینہ بنے تو اس عقیدے پر اگر آج کا نام نہاد کیمپ کا کوئی بندہ ہوتا تو کہتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے کہنے سے میں سفینہ تو نہیں بنتا، اب یہ بوجھ تو میرے کندھوں پہ ہوگا، مجھے پتا ہے نا کتنا بھاری ہے، تو میں کیسے اٹھاؤں، سب کا آپ نے میری چادر پہ ڈال دیا ہے اور سب کی گٹھڑیاں یہاں آ کے کھول دی ہیں اور سب کا مجموعی طور پر مجھے دے دیا ہے. حضرت سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اٹھانے سے پہلے
ایک تو تھا نا اٹھانے کے بعد پتا چل گیا کہ اس کا کوئی بوجھ نہیں رہا. اب نبی علیہ السلام کے کہنے کی وجہ سے برکت اتنی آ گئی ہے کہ بوجھ ختم ہے اور اس کا کوئی بوجھ نہیں. لیکن اٹھانے سے پہلے کی جو کیفیت تھی اس کیفیت نے حضرت سفینہ کو سفینہ بنایا ہے. انہوں نے تنقید نہیں کی, انہوں نے اعتراض نہیں کیا, انہوں نے اپنے اوپر نبی علیہ السلام کے جملے کو قیاس نہیں کیا کہ کہتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تو ڈر گیا ہوں اتنا کیسے اٹھاؤں گا, یہ سب کا اکٹھا کر دیا ہے آپ نے اور مجھ پہ رکھ رہے ہو, صرف آپ یہ کہہ دیں کہ میں سفینہ ہوں تو میں کیسے سفینہ بن جاؤں گا. نہیں نہیں, ان کا یقین تھا, اعتقاد تھا, عقیدہ تھا, انہوں نے عقیدہ رکھتے ہوئے سب کا بوجھ اٹھایا ہے اور نبی علیہ السلام کی برکت سے سب سے ہلکا پایا ہے. یہ تبرک اور یہ سفینہ کہنے کی حکمت. اور پھر انہوں کو یہ اتنا حوصلہ ہو گیا کہ کہنے لگے اگر 7 اونٹوں کا بوجھ بھی مجھ پہ لاد دیا جائے تو ما ثقل علی, میں سمجھوں گا کہ کوئی بوجھ نہیں, کوئی اس کی حیثیت نہیں ہے. یہ پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی عطا ہے. اور یہی وہ سفینہ ہے کہ جو ایک بحری سفر میں تھے, کشتی ٹوٹ گئی اور کہتے ہیں جب ہم بحر نکلے تو رستہ بھول چکے تھے, ہمیں پتا نہیں تھا کہ ہم نے کہاں جانا ہے, دوست بھی سارے رستہ بھول چکے تھے. تو اتنے میں ایک شیر سامنے آیا تو دنو تو منہ, میں اس کے قریب گیا اور میں نے کہا انا سفینہ تو مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ میں سفینہ ہوں اور نبی علیہ السلام کا خادم ہوں, میں سفینہ ہوں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام ہوں اور میں تو رستہ بھول چکا ہوں, مجھے رستہ کا پتہ نہیں چل رہا. تو کہتے ہیں وہ آگے یوں چلا جیسے گائیڈ ہوتا ہے اور رستے پر پہنچا کے یوں ہٹا جیسے کوئی رخصت کر رہا ہوتا ہے, اور رخصت کرتے ہوئے اس نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں کو آگے پہنچایا. تو یہ بات ہے مقدر کی اور بات ہے نصیب کی, اور یہ ایک تقسیم ہے جزوی طور پر. اگر کہیں صحابی رستہ بھول جاتے ہیں تو نبی علیہ السلام کے عشق جو اس شعر میں جلوہ گر ہے وہ بھی یہ سمجھتا ہے کہ یہ نبی علیہ السلام کے غلام ہیں اور یہ ہمارے قائد ہیں, یہ ہمارے لیڈر ہیں, یہ اس انداز میں اس کو سمجھ ہے شعر کو. حالانکہ لوگ اس کے سامنے آئے تو شعر کا کام پھاڑنا ہوتا ہے, اور یہ سامنے آ جائیں تو شیر کا کام غلامی کرنا ہوتا ہے. شیر کیا سفینے تاہیں سن رہی گل جاندے, جیڑے غلام رسول اللہ دے اسی غلام انہاں دے. کہ رسول اللہ اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ تم غلام ہو ہر کے عشق مصطفیٰ سامان اوست, بحر و بردر گوشائے دامان اوست. کہ جو نبی علیہ السلام کے عشق میں غرق ہو جاتا ہے کائنات خود اس کی غلامی کرتی ہے. تو یہ پھاڑنے والے چیرنے والے جانور ان کو بھی اتنی فراست ہے کہ یہ عام لوگ نہیں, یہ خاص دربار اور دہلیز کے منگتے ہیں. لہذا یہ حضرت سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اس انداز میں اجاگر کر رہے ہیں کہ نبی علیہ السلام کی امور کو عقل پر سوچنا نہیں چاہیے, عقل کے ترازو پہ تولنا نہیں چاہیے, اور لوگ بوجھ ڈالے تو اسے بوجھ سمجھنا چاہیے, لیکن نبی علیہ السلام بوجھ ڈالے تو اس کو سمجھنا چاہیے بوجھ اتارا جا رہا ہے. بالکل برعکس فیصلہ ہے لوگوں کی عام سوچ کے, کہ عام لوگ تو نبی علیہ السلام کے امور کو اپنے امور پر قیاس کرتے ہیں تو ظاہر ہے کہ بوجھ کو پھر بوجھ ہی سمجھیں گے. لیکن حضرت سفینہ کہہ رہے ہیں جب نبی علیہ السلام بوجھ ڈالے تو کندھے بھاری نہیں ہوتے, کندھے ہلکے ہو جاتے ہیں, اس واسطے کہ ان کے پیکر کو رب ذوالجلال نے ہمہ جہت برکت عطا فرمائی. حضرت روضہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک صحابیہ ہے, اور اس کو شوکانی نے در و صحابہ میں بھی روایت کیا ہے کہ حضرت روضہ رضی اللہ تعالی عنہ مدینہ شریف میں ایک گھر کے اندر معمولی سی خادمہ تھی, بچی تھی چھوٹی اور خدمت کرتی تھی. ان کی جو مولاد تھی یعنی ان کی آقا جو جس کی وہ خادمہ تھی, اس خاتون نے جب یہ سنا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکہ شریف سے ہجرت کر کے مدینہ شریف آ رہے ہیں, حالانکہ وہ مومنہ نہیں تھی کافرہ تھی, اس نے اس بچی کی ڈیوٹی لگا دی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب اس شہر میں داخل ہو جائیں گے تو جب یہاں سے گزریں ہماری گلی میں سے تو آپ نے مجھے بتانا ہے کہ نبی علیہ السلام گزر رہے ہیں. جس وقت حضرت روضہ رضی اللہ تعالی عنہا جو خود کافرہ ہیں اور اپنی کافرہ مالکہ کی وہ لونڈی ہیں, اس کے کہنے پر گلی میں کھڑی ہو گئی. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا مدینہ شریف میں جب ورود ہوا تو صحابہ کہتے ہیں مدینہ شریف والے ہمیں زندگی میں کسی دن میں اتنی خوشی نہیں ہوئی جتنی خوشی سرکار کی آمد پہ ہوئی ہے. سارا مدینہ گونج اٹھا ہے درود و سلام سے,
ہر طرف برسات ہے رحمتوں کی، ہر طرف مبارکبادیں دی جا رہی ہیں، اور مدینہ شریف کے لوگوں کا عشق رنگ لے آیا ہے کہ انہوں نے مکہ شریف سے اپنے محبوب علیہ السلام کو بالآخر اپنے ہاں بلا لیا ہے۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کے لیے، زیارت کے لیے لوگ دور دور تک تڑپ رہے ہیں۔ ایسے میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس گلی میں سے گزرنے لگے تو رودا نے دیکھا، تو بچی تھی چھوٹی تھی، کہتی ہیں خود اپنی روایت کے اندر کہتی ہیں کہ میں نے نبی علیہ السلام کی چادر پکڑ لی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گزر رہے تھے، میں قبل اس کے کہ میں اپنی مالکہ کو بتاتی کہ سرکار گزر رہے ہیں مجھے یہ بھول گیا، تو میں نے نبی علیہ السلام کی چادر پکڑی، نظر الیہ سرکار نے میری طرف دیکھا، فتبسم فی وجہی مجھے دیکھ کے سرکار مسکرائے۔ اب یہ وقت تھا جب ایک جہنمی کو جنتی بنایا جا رہا تھا اور اس کی قسمت بدل رہی تھی، جس وقت سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے ہیں، حضرت روضہ کہتی اظنو میرا یہ بھی خیال ہے، مجھے یاد ہے اتنا کہ نبی علیہ السلام نے میرے سر پہ ہاتھ بھی پھیرا تھا، سرکار کا ہاتھ میرے سر پہ پھیرا، اس کے بعد میں گھر میں داخل ہو گئی اور میں نے اپنی مولات کو اپنی مالکہ کو یہ بتا دیا کہ وہ تشریف لے آئے ہیں، ہاذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، گھر ہمارا ہے، گلی ہماری ہے اور مہمان عرشوں کے آگئے ہیں، یہاں پہ جلوہ گری ہو گئی ہے۔ کہتی ہیں وہ میری مالکہ بھی بہر آ گئی، سارے گھر والے بہر آ گئے، جو ہی آتے گئے انہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھنا شروع کیا، محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں اللہ کا رسول ہوں، خدا ایک ہے، یہ کہنا تھا سب نے کلمہ پڑھ لیا، اب وہ گھر مسلمان ہوا، کلمہ انہوں نے پڑھا۔ حضرت روضہ رضی اللہ تعالی عنہا اس وقت چھوٹی تھی، بعد میں زمانہ گزرتا گیا، دین ایمان ان کے سینے میں بھی داخل ہے اور تقوی و طہارت کے مزید کورسز یقینا انہوں نے کیے ہوں گے، لیکن وہ ہاتھ جو نبی علیہ السلام نے ان کے سر پہ رکھا تھا اور وہ نگاہ جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ان پہ پڑی تھی اور وہ تبسم کی چاندنی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیکھنے سے آپ نے وہ ان کو دیکھ کے سرکار مسکرائے تھے، اس کے اثرات دیکھیے، اس کی کتنی برکات تھی، اس کے کتنے اجالے تھے۔ حضرت روضہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں سیکہ روایات کے اندر یہ بات موجود ہے، ان کو خالق کائنات جل جلالہ نے اتنا بڑا مرتبہ دیا، اتنا بڑا مقام دیا، اتنی بڑی عظمت دی کہ جس وقت بھی ان کے پڑوسی کوئی چیز خریدتے تھے، کوئی غلام، کوئی خادم، کوئی طعام، کوئی کپڑا، چار چیزوں کا وہاں پہ ذکر ہے، کپڑا خریدتے تھے یا کھانا خریدتے تھے یا کوئی غلام خریدتے تھے یا کوئی ایسی چیز اور بھی جو بھی بے اشرا کرتے تھے، تو کیا کرتے تھے، کہتے تھے یا رودتو دئی یادا کے علیہا، اپنا ہاتھ ہمارے کھانے پہ رکھ دو ایک بار، اپنا ہاتھ ہمارے کپڑے پہ پھیر دو، اپنا ہاتھ ہمارے جانور پہ رکھ دو۔ کیوں؟ کہ ان کا عقیدہ تھا، اور بات میں کوئی مشرکوں کی نہیں کر رہا، میں تو مدینہ شریف کے موحدوں کی بات کر رہا ہوں، مدینہ شریف کے وہ لوگ جو حق پرست ہیں نبی علیہ السلام سے، جن لوگوں نے توحید کے پیالے پیے ہیں اور سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے دین پڑا ہے، ان لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ یہ خاص نسبت ملی ہے حضرت روضہ کو، عام کسی مزدور کی بیٹی ہوگی، غلامہ تھی، غلام کی بیٹی تھی، مگر نبی علیہ السلام وہ غلاموں کو امامت پر پہنچانے والے، ان کی نگاہ رحمت پڑ گئی ہے۔ اب پڑوسیوں کا یہ یقین ہے، کہتے ہیں دئی یادا کہ اپنا ہاتھ تو رکھو ہمارے کھانے پر، ہمارے کھانے میں برکت آ جائے گی، ہمارے کپڑے میں برکت آ جائے گی۔ وہ ہاتھ رکھتی تھی، برکت آتی تھی، اور کانت کل شئن تاداو فی ہے یادہ برکہ، یہ اس حدیث کے اندر موجود ہے کہ ہر چیز جس پر بھی حضرت روضہ اپنا ہاتھ رکھ دیتی تھی وہ برکتوں سے مالا مال ہو جاتی تھی۔ صحابہ کرام علیہ رضوان کا یہ عقیدہ حضرت روضہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں، یہ عقیدہ اور ان کا یہ عمل کہ جو چیز خریدتے ہیں ان کے پاس لے آتے ہیں۔ اب آج جو لوگ قرآن مجید کی تلاوت کھانے کے اوپر، اس پر جن کو شبہ ہے، وہ یہ تو بتائیں کہ جو تلاوت قرآن مجید تو اللہ کا کلام ہے، نور ہے خدا کا، سب سے افضل کلام ہے، اور یہ ایک خادمہ کا ہاتھ ہے، کس عقیدے پر صحابہ
اپنا کھانا ان کے سامنے رکھتے تھے کہ اپنا ہاتھ اس پہ رکھ دو. اور پھر یہ ان لوگوں کا کہنا کہ برکت ٹھیک ہے بالآخر ماننے پہ تو سمجھتے نا, چونکہ نبی علیہ السلام تو اب سامنے نہیں. کہتے ہیں نبی علیہ السلام کے ہاتھ کی اس وقت برکت مانتے ہیں, بعد میں نہیں مانتے, آج نہیں مانتے. تو یہ کوئی نبوت کی علمبردار تو نہیں تھی, یہ ایک ولیہ تھی, نبی علیہ السلام والسلام کی امت کی ایک ولیہ تھی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دین پانے والی, دین پڑھنے والی غیر نبی ذات ہے. اور غیر نبی ذات کے ہاتھ میں یہ برکت سے آبا نے مانی ہے, اپنا کھانا بھی ان کے سامنے رکھتے ہیں. لہذا جب کھانے پر ہاتھ رکھنے سے برکت آ سکتی ہے تو قرآن پڑھنے سے بھی آ سکتی ہے, اور یقیناً آ سکتی ہے. اگر ہاتھ رکھوانے سے کھانا حرام نہیں ہوتا کہ یہ غیر اللہ کا ہاتھ ہے, تو اللہ کا قرآن پڑھنے سے کیسے حرام ہو جائے گا؟ وہ ہاتھ غیر اللہ کا ہے, کیونکہ وہ ہاتھ ایک خادمہ کا ہے, ایک صحابیہ کا ہے, وہ نہ الوہیت ان میں ہے نہ نبوت ان میں ہے, لیکن اللہ کی اذن سے برکت ان میں ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا دیا ہوا تبرک ان میں ہے. اس تبرک کی یہ عظمت ہے کہ لوگ عقیدے کے ساتھ صرف کھانا نہیں, کپڑے کو بھی ہاتھ لگواتے ہیں, باقی ساری چیزوں کو ہاتھ لگواتے ہیں. یہ کہ ان کے ہاتھ میں برکت ہے, تبرک موجود ہے, لہذا ہم نے کیا ستم کیا, ہم نے کیا جرم کیا, ہم نے کیا گھڑا, ہم نے کیا بنایا؟ ہم نے کچھ بھی گھڑا نہیں, کچھ بھی بنایا نہیں, ہم نے تو ان صحابہ سے بالواسطہ پڑا ہے. یہ ساری چیزیں کہ آج جس وقت ایک شخص یہ سمجھتا ہے کہ یہ فلاں اللہ کا ولی ہے, اور ہونا باقی اللہ کا ولی چاہیے یقیناً, تو پھر یقین اس میں برکت موجود ہوگی, برکت آ سکتی ہے تقوی و طہارت سے, پرہیزگاری سے. اور یہاں پر حضرت روضہ رضی اللہ تعالی عنہ, تو بالخصوص سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی عطا کی ہوئی برکت اور خاص حصہ ہے ان کے اندر. اور یہ پھر تقسیم ہے شعبہ جات کی کہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو اتنا عظیم بنا دیا ہے کہ جس کپڑے پہ ہاتھ رکھیں وہ کپڑا برکت والا, چونکہ ہاتھ رکھوانے والے نے انا سے بیان کر دیا ہے کہ بے شک کل شے, جس شے پر بھی وہ ہاتھ لگا دیتی تھی وہ منحوس نہیں رہتی تھی, وہ برکت والی بن جاتی تھی. تو محتشم سامین حضرات, یہ ہے دین متین جو کہ صحابہ کرام علیہ رضوان کا دین ہے, جو رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا پہنچایا ہوا ہے, پڑھایا ہوا ہے. ایک طرف وہ عقیدہ کہ حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو بیان کیا تھا کہ نبی علیہ السلام کا جبہ ہے, اس جبے کو پانی لگاتے ہیں اور پھر پیتے ہیں اور برکت پاتے ہیں, نستشفی بہا, بیماری دور ہو جاتی ہے. اور ادھر یہ نبی علیہ السلام کی امت کے افراد, ان کے اندر بھی برکت ہے. اور پھر یہ آگے تقسیم ہے اللہ کی اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ جسے چاہے جس وصف کے ساتھ خاص کر دیں, جو خوبی جس میں رکھنا چاہے اس کو رکھ دیں, کیونکہ خالق کائنات جل جلالہ موتی ہے. تقسیم نبی علیہ السلام فرماتی ہیں انما اللہ موتی وانا قاسم, اللہ عطا کرنے والا ہے اور میں تقسیم کرنے والا ہوں. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس انداز میں برکتوں کو تقسیم کیا ہے, ایک بے جان چیز پتھر بالکل جس کی کوئی حیثیت نہیں تھی, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اگر اس کو بھی نسبت دی ہے تو اللہ کے فضل سے صحابہ نے اس کو بھی عظمت والا مانا. محتشم سامع حضرات, یہ ہمارا آج کا موضوع تھا جس کی چند ضروری سکے میں نے آپ کے سامنے پیش کر دی ہیں. یہ ہماری 10 قسطیں ہو گئی ہیں, اور برکت اور تبرک کے لحاظ سے انشاءاللہ لمحہ اپنے تدریجن اس موضوع کو ہم مزید آگے بڑھائیں گے, اور بالخصوص موجودہ موسم کے اندر اس کو بیان کرنے کی اس لیے ضرورت ہے کہ ہمارے لیے یہ ایک ابتلاء ہے کہ ہمارا مرکز دین اور مرکز اسلام وہ اس وقت ایسے لوگوں کے قبضے میں ہے کہ جن لوگوں نے یہ تمام زاویے اور تمام جو ضابطے تھے ان کو اپنی بنائی ہوئی شریعت سے معاذ اللہ ختم کر رکھا ہے, اور ایسے لوگ بوٹ پہن کر قبروں کے اوپر دوڑتے پھر رہے ہیں کہ جن کو یعنی پتہ ہی نہیں لگتا کہ انہوں نے اسلام قبول کیا تھا یا سونگا تھا. وہ قبریں, وہ مقام جہاں پر صحابہ دفن ہیں, آل بیت اطہار دفن ہیں, ان قبروں کے اوپر دوڑتے ہوئے جوتوں کے ساتھ, یہاں تک کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا تھا ایک شخص کونی رکھ کے قبر کے ساتھ بیٹھا تھا, تو فرمایا لا تؤذی صاحب القبر, قبر والے کو تکلیف نہ دو, کونی اپنی اٹھا لو, کہاں کونی کا رکھنا, کہاں جوتوں سے سمیت اوپر چڑھ جانا اور بلڈوزر پھیرنا.
یہ ایک نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت نہیں ہے، یہ بھی دعا کیجئے اللہ تبارک و تعالی اسلام کے مرکز کو ایسے لوگوں کی نحوست سے پاک فرمائے. اصل میں اس وقت جو پوری دنیا میں ہمارے مسائل بنے ہوئے ہیں مختلف، اس کا سبب یہ ہے کہ مرکز میں نحوست آ گئی ہے، اور مرکز میں ایسے لوگ ہیں جنہوں نے ان مسائل کو جنم دیا ہے، جو خود امریکہ کی آغوش میں بیٹھے ہیں تو آج پوری دنیا کو امریکہ لپیٹنا چاہتا ہے اور اپنی مرضی کی شریعت بنانا چاہتا ہے. اب ان کے لوگ بھی، حکومت کے لوگ بھی روتے ہیں اور کہتے ہیں کہ امریکہ ہم سے اپنی مرضی بنوانا چاہتا ہے، مرضی کا دین ہم امریکہ کا کیسے بنائیں. اب وہاں کے برسر اقتدار طبقے کے لوگوں کی یہ آہیں ہیں کہ امریکہ ہم سے ہمارا دین چھیننا چاہتا ہے، اپنی مرضی نافذ کروانا چاہتا ہے. تو یہ اس وقت سوچنا چاہیے تھا کہ جب ان کو باقاعدہ اڈے دیے گئے، ان کو اپنے مقدس مقامات تک تحفظ اور سارے نقشے فراہم کر دیے گئے، آج جو ہے آج بھی وقت ہے کہ ان مجرموں کو، بگوڑوں کو، امریکیوں کو وہاں سے جوتے مار کے نکال کے بہر کر کے حرمین کے خادم یہ واقعی زہر کریں کہ ہم مسلم امہ کی امانت پر پیرا دے رہے ہیں. جو کہ نبی علیہ السلام نے آخری جو جملے بولے تھے، فرمایا تھا اخرج الیہود والنصارى من جزیرۃ العرب، عرب میں کوئی یہودی بھی نہیں رہنا چاہیے اور کوئی عیسائی بھی نہیں رہنا چاہیے، ان کو وہاں بنگا کے ان کی خنزیر کے بندوبست ان کے لیے، شرابوں کے بندوبست ان کے لیے، کعبے کی کمائی سے عیسائیوں کو شرابیں پلانا یہ ان لوگوں کا کردار ہے، اور اس طرح ان لوگوں کو وہاں پر انہوں نے کھلی چھٹی دے رکھی ہے. اس واسطے یہ لمحہ ہمارے لیے ایک بڑے ابتلاء کا لمحہ ہے. دوسری طرف ہمارے اپنے ملک کے حالات اور یہاں جو حدود اللہ کا مذاق اڑایا جا رہا ہے اور ایسی شورش بپا ہے، اور پھر یعنی دین کے نام پر دین کی تباہی کی جا رہی ہے، ان تمام حالات میں رب ذوالجلال سے دعا ہے کہ خالق کائنات ہمیں اپنے اس دین کو بچانے کی ہمت عطا فرمائے اور اپنی ذمہ داری پوری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.